شرک کیا ہے؟ شرک نام ہے اللہ تعالیٰ کی ربوبیت الوہیت میں کسی دوسرے کو شریک کرنے کا۔ اللہ تعالیٰ کی الوہیت میں شرک یہ ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ غیر کو پکارے اور بعض عبادتوں کو اس کے لیے ادا کرے، جیسے نظر و نیاز، خوف و امید اور محبت و تعظیم وغیرہ۔